على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. ویسے تو سورۃ قاف سے جو صورتیں شروع مکی صورتیں ہوئی شروع ہوئی تھیں ان میں مین مضمون جو تھا وہ آخرت ہی کا تھا، لیکن بیچ بیچ میں سے انباء رسل بھی آ رہے تھے، لیکن اب تیسویں پارے میں تو آپ یوں سمجھیے کہ بس آخرت ہی سارا مضمون ہے. ایک آخرت کا مضمون کئی اسالیب سے گھما پھرا کر سنایا جائے گا. آغاز اسی سے، اما یتساءلون، کس بات کے بارے میں آپس میں پوچھ گچھ کر رہے ہیں، سوال و جواب کر رہے ہیں، بحث و تمیز کر رہے ہیں. ان النبأ العظیم، بڑی خبر کے بارے میں، الذی ہم فیہ مختلفون، وہ بڑی خبر کے جس کے بارے میں یہ اختلاف کر رہے ہیں. کلا سیعلمون، دیکھو ان قریب یہ جان لیں گے. ثم کلا، پھر دیکھو، سیعلمون، ان قریب یہ جان لیں گے. الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا، والجبال اوتادا، اور پہاڑوں کو میخیں نہیں بنایا. وخلقناکم ازواجا، اور کیا ہم نے انہیں جوڑے جوڑے پیدا، تمہیں جوڑے جوڑے پیدا نہیں کیا. وجعلنا نومکم سباتا، اور کیا ہم نے تمہاری نیند کو باعث سکون نہیں بنایا. وجعلنا اللیل لباسا، اور ہم نے رات کو ڈھانپنے والا نہیں بنایا. وجعلنا النہار معاشا، اور ہم نے دن کو کمائی کے لیے بنایا. وبنینا فوقکم سبعا شدادا، اور قائم کی ہم نے تمہارے اوپر سات مضبوط فرمامنٹس یعنی آسمان. وجعلنا سراجا وہاجا، اور ہم نے بنایا ایک چراغ جگمگاتا ہوا یعنی سورج. وانزلنا من الموصلات ماء سجاجا، اور ہم نے نچڑنے والی مدلیوں سے چھاجوں پانی گرایا. یہ چھاجوں پانی جو ہے، نوجوانوں کے لیے بتا دوں، یہ چھاج جو ہوتا تھا گانے دانے وغیرہ صاف کرنے والا، تو ایک بہت بڑی چیز ہے کہ اگر اس سے پانی گرایا جائے تو بڑی زیادہ کوانٹٹی میں پانی جو ہے وہ فلو کرتا ہے. تو اسے کہا ہے موسلا دھار بارش، اس سے مراد ہے. اور نازل کیا ہم نے نچڑنی والی بدلیوں سے موسلا دھار می، لی نخری بھی حبم بنباتا، تاکہ ہم اس کے ذریعے سے نکالیں ہر قسم کا اناج اور سبزہ. وجنات الفافا، اور گھنے باغات. بات پھر وہیں آئے گی، ان یوم الفصل کان میقاتا، یقیناً فیصلے کے دن کا ایک وقت مقرر ہے. یوم ینفخ فی الصور، جس دن سور پھونکا جائے گا. فتاتون افواجا، اور تم فوج در فوج چلے آؤ گے. وفتحت السماء، اور آسمان کھولا جائے گا. فکانت ابوابا، اور وہ دروازے ہی دروازے ہو جائے گا وسجرت الجبال فکانت سرابا، اور پہاڑ چلائے جائیں گے تو وہ چمکتی ہوئی ریت بن جائیں گے. ان جہنم کانت مرسادا، یقیناً جہنم ایمبوش میں ہے، گھات میں بیٹھی ہوئی ہے، گھات میں لگی ہے. للطاغین مآبا، سرکشوں کے لیے ٹھکانے کے طور پر. لابثین فیہا احقابا، اس میں مدتوں پڑے رہیں گے. لا یذوقون فیہا بردن ولا شرابا، اور نہ وہ اس میں کوئی ٹھنڈک کا مزہ چکھیں گے اور نہ پینے کی کوئی چیز ملے گی. الا حمیما وغساقا، مگر کھولتا ہوا پانی اور بہتی ہوئی پیپ. جزاء وفاقا، اور یہ ان کی کرتوتوں کا پورا پورا بدلہ ہوگا. انہم کانوا لا یرجون حسابا، یقیناً وہ حساب کتاب کی توقع نہ رکھتے تھے. وکذبوا بآیاتنا کذابا، اور جھٹلاتے تھے ہماری آیات کو جھوٹ سمجھ کر. وکل شیئن احصیناہ کتابا، جبکہ ہر چیز ہم نے گن گن کر رکھی ہے. فذوقوا، تو چکھو مزہ. فلن نزیدکم الا عذابا، تو ہم نہیں بڑھائیں گے تمہارے لیے مگر عذاب ہی کو. ان للمتقین مفازا حدائق وعنابا، یقیناً متقیوں کے لیے مقام کامرانی ہے. حدائق وعنابا، جہاں باغ ہوں گے اور قسم قسم کے انگور ہوں گے. وکوائب اترابا،
اور نوخیز ہم عمر لڑکیاں ہوں گی، وکاسن دہا کا اور چھلکتے ہوئے جام ہوں گے، لا یسمعون فیہا لغوا ولا کذابا، نہ تو وہاں پر سنیں گے کوئی بےہودہ بات اور نہ جھوٹ، جزاء من ربک عطاء حسابا، یہ صلہ ہوگا تیرے رب کی طرف سے اور بہت سارا انعام ہوگا، رب السماوات والارض وما بینہما، وہ رب جو آسمانوں اور زمین اور ان کے درمیان جو کچھ ہے ان سب کا رب ہے، الرحمانی نہایت رحم مہربان ہے، لا یملکون منہ خطابا، تاہم کسی کی مجال نہ ہوگی اس سے بات کرنے کی، یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، جس دن جبرائیل اور فرشتے قطار اندر قطار کھڑے ہوں گے، لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن، اور کوئی اللہ تعالیٰ سے بات نہ کر سکے گا، وہ اللہ تعالیٰ سے بات نہ کر سکیں گے، الا من اذن له الرحمن، ہاں جس کو رحمان خود اجازت دے، اور وہ بھی وقال صوابا، سیدھی صحیح صحیح بات کر سکے گا، کوئی ول پھیر جو ہے اس کے ساتھ وہ بات نہیں کر سکے گا، جھوٹی بات نہیں کر سکے گا، ذالک الیوم الحق، یہ ہے یوم برحق، واقعتاً آ جانے والا دن، فمن شاء اتخذ الی ربہ مآبا، اور جس کا جی چاہے بنا لے اپنے رب کے پاس ٹھکانا، انا انذرناکم عذابا قریبا، لوگو ہم نے تمہیں ایک جلد آنے والے عذاب کے بارے میں خبردار کر دیا ہے، یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، جس دن انسان دیکھے گا جو کچھ بھی اس نے آگے بھیجا ہوگا، وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، اور کافر حسرت سے کہے گا کاش میں تو مٹی ہی ہوتا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ